حسين صاحب جی ام برادر اور میرے بھائی انجنیئر عمر فاروق مرزا صاحب انہاں دی نظر اور ساری ماترا انجنیئر قمر صاحب مرزا صاحب آئے دی گدولا رائی ساڈی نوٹی سرکار صاحب گروپ شکشا سیون گروپ جی ام برادر دنیا رکھو صاحبت علی نوٹی خاور دی دی کو کتنے بھی ڈرامے دے سی ماجی وا Oh,
نزیر کیانی محمد شاہ نواز کیانی سعید احمد کیانی برکت علی کیانی رب نواز کیانی عبد المالک کیانی شمس تبریز کیانی خیزان سعید کیانی شہزاد کیانی گل نواز کیانی ریحان کیانی اور مبین برکت کیانی اور جی برادر سارے دوستو پروانی چاہتے ہیں تھابر اے چند بول میں صاحب رشتہ کو دگی سے پیش کر سکتے ہیں